हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी ही मुजर्रब और ख़ास दुआ है जो हदीस की किताब के अंदर आई है कि अगर कोई इंसान ये चाहे कि अल्लाह ताला उसे साबिर बना दे और शाकिर बना दे, तो अल्लाह ताला उस दुआ की बरकत से उसको साबिर और शाकिर बना देते हैं। अब ये दो सिफ़ात ऐसी हैं जो अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का खासा है और अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद औलिया अल्लाह में ये पाई जाती हैं। अब अल्लाह ने कुरान पाक में इन दोनों सिफ़ात के मुताल्लिक़ खुद इरशाद फरमाया, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम व ला इन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। अगर तुम शुक्रगुजार बन जाओगे, यानी सारे इंसानों को खिताब किया है कि अगर तुम शुक्रगुजार बन जाओ तो मैं जो नेमत तुम्हें दी हुई है उसे बढ़ाता चला जाऊंगा। अब आप खुद सोचिए कि अल्लाह ताला जो फरमा रहे हैं ला अज़ीदन्नकुम, हर बंदे की नेमत मुख्तलिफ है, सेहत की, दौलत की, शोहरत की और दीगर दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, हर बंदे को जो मिली है अल्लाह उसमें खुद बढ़ाएगा। एक तो आप कोशिश करें कि मेरा पैसा बढ़ जाए, मेरा नाम और मकाम शोहरत बढ़ जाए, मेरी सेहत ज़्यादा अच्छी हो जाए। अब ये सारी चीज़ें तो सारे चाहते हैं। अल्लाह का उसूल है, कुरान में एक कसौटी अल्लाह ने खुद बयान कर दी है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, मैं तब तुम्हारी नेमत को बढ़ाऊंगा जब तुम मेरा शुक्र अदा करोगे। अब आप देखिए, आप आज पूरे मुआशरे में आप घूम कर देखें कितने लोग अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। कौन है जो शुक्र अदा करने वाला शाकिर है? शाकिर हो यानी शुक्र गुजार हो अल्लाह का वो बंदा, ये नहीं कि कभी तस्बीह हाथ में पकड़ ली और उधर चल फिर भी रहा है, गाड़ियां भी देख रहा है, पंखे भी देख रहा है, बंदों से कभी बातें भी कर रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कह रहा है। ये शुक्रगुजारी नहीं होती, इसे शुक्रगुजारी नहीं बोलते। शाकिर बंदा कल्ब से बन जाए, दिल से। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह और इब्राहीम बिन शकीक बल्खी रहमतुल्लाह अलैह, दो अल्लाह के बड़े वली हैं जिनकी बड़ी करामात कुतुब में जिक्र हैं। अब आप देखिए, ये दो अल्लाह के बड़े वली, इनमें से इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह की कब्र मक्का मुकरमा में है और वहाँ मैंने खुद वो शारा भी देखी है, रोड भी। हालांकि अरब लोग सूफिया के कायल नहीं हैं, लेकिन वहाँ मैं एक रोड पे गया तो वहाँ तख्ती लगी हुई थी, बोर्ड लगा हुआ था, शारा इब्राहीम बिन अदहम। तो मैंने कहा देखो किस तरह अल्लाह ने उनको यहाँ भी इज्जत दी हुई है। वो काबतुल्लाह में जाके बादशाह छोड़ के बैठ गए, वहाँ काबतुल्लाह में थे तो बलख के वो भी थे बादशाह और बलख के एक वली थे इब्राहीम बिन शकीक बल्खी रहमतुल्लाह ताला। तो अब ये दोनों आपस में बैठे हैं तो इन्होंने पूछा इब्राहीम बिन शकीक से कि आपके खाने पीने का क्या होता है? तो उन्होंने कहा कि जी बस मिल जाए तो खा लेता हूँ, शुक्र करता हूँ, ना मिले तो सब्र कर लेता हूँ। अब ये दो सिफ़ात ऐसी हैं जो हर बंदे में होनी चाहिए और नबी अलैहिस्सलाम ने यही हमें दुआ बताई है, फार्मूला बताया है। अब उन्होंने कहा इब्राहीम बिन शकीक बल्खी ने, मिल जाए तो शुक्र करता हूँ, ना मिले तो सब्र करता हूँ, यही होता है ना, और क्या हो। इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह बादशाहत से फ़कीरी की तरफ आए थे। ये बंदा जितना दूसरे गलत रास्ते पर हो ना, जब वो दीन की तरफ आता है तो और दीन में सख्त होता है, अच्छा होता है, मजबूत होता है। इसलिए हम देखते हैं तबलीगी जमात में जो बिगड़े हुए लोग आते हैं तो ज़्यादा दीन का काम करते हैं और जो ऐसे रोज़ा वगैरह लगा लेते हैं नमाजी और अच्छे, तो उनको इतना फ़र्क जल्दी नहीं पड़ता। तो ये इब्राहीम बिन अदहम उधर से आए थे तो कुर्बानी बहुत बड़ी दी थी। तो आपने फरमाया कि आप जिस बलख के रहने वाले हैं ना, अफ़गानिस्तान का सूबा है बलख, तो बलख के कुत्ते भी यही काम करते हैं। तो इब्राहीम बिन शकीक बल्खी हैरान होकर देखने लगे, हजरत ये
کہ آپ کیا فرما رہے ہیں؟ کہ بلک کے کتے بھی تو یہی کرتے ہیں نا، مل جائے تو کھا لیتے ہیں، تو نہ ملے تو صبر کر لیتے ہیں، اور چارہ کیا ہے صبر کے علاوہ ہمارے پاس؟ کہا ہاں یہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، تو حضرت آپ کیا کرتے ہیں؟ تو ابراہیم بن ادم کہنے لگے بھائی ہم تو نہ ملے تو صبر کرتے ہیں، مل جائے تو آگے ایثار کر دیتے ہیں، خرچ کر دیتے ہیں۔ کہ یہ تو ولایت کے بڑا مقام کی جو ہے آپ کی نشانی ہے۔ کہا نہیں یہ تو بس اللہ نے ہمیں عطا کر دی ہے۔ تو اصل چیز کیا ہے؟ بندے میں دو صفتیں پیدا ہونی چاہیے، صبر اور شکر۔ قرآن کہتا ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اور پھر قرآن کہتا ہے اِسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ۔ پہلے ایمان والوں کو خطاب کیا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ۔ ایمان والو مجھ سے مدد چاہتے ہو نا، تو مجھ سے مدد لینے کا صرف ایک ذریعہ ہے۔ اب آپ اللہ سے مدد چاہتے ہیں، مدد کیسے ملے گی؟ آپ کہیں جی مدد مل جائے اللہ کی، ہر کام میں مدد آ جائے، بالصبر والصلاۃ، نماز اور صبر، یہ دو چیزیں اللہ کی مدد کو کھینچتی ہیں۔ آگے سے بدلہ لینا، کسی نے گالی دی گالی دینا، کسی نے برا کہا برا کہنا، کسی نے کچھ آپ کا نقصان کیا آپ نقصان کر دیں، یہ صبر نہیں ہے۔ الصبر عند صدمۃ الاولی، پہلی وقت میں جو ہوتی ہے نا برداشت شروع میں، اسے صبر بولتے ہیں، نبی علیہ السلام کا فرمان ہے یہ۔ اب یہ دعا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ آپ میں یہ دونوں صفتیں پیدا کرے گی۔ یہ الفاظ کس کے ہیں؟ ہمارے پاک پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں۔ مجمع الزوائد حدیث کی بڑی جامع کتاب ہے، اس کے اندر یہ الفاظ آئے ہیں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا باقاعدہ طور پہ نقل فرمائی گئی ہے۔ اور یہ الفاظ کیا ہے؟ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا۔ یہ دو مختصر الفاظ جو آپ سبھی کو یاد ہے، آپ سارے پڑھیں کہ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا۔ آسان ہے مشکل ہے؟ دیکھیں، اللہم اجعلنی صبورا، اے اللہ مجھے صبر والا بنا دے، واجعلنی شکورا، اے اللہ مجھے شکر والا بنا دے۔ یہ دو نعمتیں آج نہ مردوں میں ہیں نہ عورتوں میں ہیں، بے صبرے بھی ہیں نہ شکرے بھی ہیں، اور دنیا میں سب سے زیادہ ہماری ہی قوم ہے، یہ ہماری یہ قوم، ہم جہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا، ہماری یہ قوم میں دو خامیاں ہیں یا نہیں؟ بے صبرے سب سے زیادہ اور نہ شکرے، اس لیے اللہ نعمتیں چھین رہا ہے ہم سے، ہر نعمت ہمارے سے آ کے واپس چلی جاتی ہے۔ گھروں میں عورتیں جب ناشکری ہوتی ہیں، بے صبری ہوتی ہیں، اس گھر میں کبھی کوئی برکت نہیں آتی۔ جب بندہ کہے نا یہ اللہ نے مجھے کیا دیا ہے جی، بس جو دیا ہے وہ بھی لے لیتا ہے اللہ۔ تو اس لیے یہ دعا جو بندہ چاہتا ہے کہ میرے پاس اللہ کی طرف سے دولت بھی زیادہ ہو جائے، اللہ کی طرف سے مجھے صحت بھی زیادہ مل جائے، اللہ مجھ پہ نعمتوں کی برسات کرتا رہے، بس یہ مختصر دعا آپ روزانہ 70 مرتبہ پڑھ لیا کریں۔ اگر آپ یہ پوری زندگی پڑھیں گے تو بس آپ کبھی پریشان حال، بدحال، تنگ دست، مفلسی، ذلت میں نہیں جائیں گے، یہ پکی بات ہے۔ چونکہ ہمارے نبی کی یہ دعا ہے، الفاظ نبوت کے ہیں، اور تاثیر کتنی ہوگی اس میں پھر آپ سوچئے۔ اور پھر اگر کوئی بندہ پریشانی میں، تکلیف میں، ذلت میں آ گیا ہے، کاروبار نہیں چل رہا، دولت کی کمی ہے، نوکری نہیں مل رہی، آپ اس کو 21 دن تک 100 مرتبہ روز پڑھیں اور دعا کرتے رہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ نعمت عطا فرمائے گا۔ آپ یہ دعا اپنی زندگی کا جز بنا لیں، الفاظ چھوٹے سے ہیں، مختصر سے ہیں، لیکن تاثیر بہت زیادہ ہے، اس میں بڑی طاقتور تاثیر ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں، یا دیگر انبیاء علیہ السلام کی جو دعائیں ہیں، جو طاقت اللہ نے ان میں رکھی ہے وہ اور کسی وظیفے میں نہیں ہے۔ تو اس لیے آپ ان الفاظ کو وظیفہ بنائیں جو قرآن کے ہوں، حدیث کے ہوں۔ جب یہ آپ وظائف بنائیں گے، اب یہ دعا ہے، آپ اس کو التحیات میں ہی پڑھ سکتے ہیں اور بار بار بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ یوں آپ جو ہے چلتے پھرتے ہی پڑھ سکتے ہیں۔ تو
تو انشاءاللہ جب بابرکت کوئی جگہ آئے، لمحات آئیں، تو آپ یہ دعا لازمی پڑھا کریں، اللہ قبول کر لے گا، آپ کو صابر بھی بنا دے گا، شاکر بھی بنا دے گا۔ اور دونوں کے لیے قرآن میں وعدہ ہے، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صابرین کو اتنا اجر ملتا ہے جس کی گنتی اللہ کے فرشتے بھی نہیں کر سکتے۔ یعنی آپ کا کمپیوٹر تو کوئی چیز نہیں ہے، دنیا کی یہ ساری سائنس کی ٹیکنالوجی کوئی چیز نہیں ہے، اللہ کے فرشتے بھی اس کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے۔ تو صابرین کو ملے گا، وویلا کرنے والے، ماتم کرنے والے، سینہ کوبی کرنے والے، غریباں چاہ کرنے والے، یہ رونے دھونے والوں کو یہ اعزاز نہیں ملتا۔ اس لیے اللہ نے ہمیں صبر کا اور شکر کا حکم دیا ہے، اور صبر اور شکر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔